बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं शहजाद मलिक एक्सक्लूसिव। मैं हूं शहजाद मलिक और आज के प्रोग्राम में आप सबको खुश आमदीद कहता हूं। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि इस्लामाबाद के अंदर और इस्लामाबाद के गिरदनवा में, रावलपिंडी के गिरदनवा में हाउसिंग सोसाइटीज़ की भरमार है और उसमें इस्लामाबाद इंतज़ामिया और पिंडी इंतज़ामिया बार बार इस चीज़ को डिक्लेयर कर चुकी है कि ये सोसाइटीज़ जो हैं वो जैली हैं, इनके पास एनओसीज़ नहीं हैं, इनके पास लैंड भी नहीं है और इनके पास दूसरी जो मुख्तलिफ़ किस्म की एनओसीज़ हैं 10-12, वो कोई भी नहीं है। उनके पास मिनिमम जो लैंड होनी चाहिए एनओसी के लिए वो भी नहीं है। गुज़श्ता दिनों तो नहीं, 2 दिन पहले इस्लामाबाद की एक मशहूर ज़माना हाउसिंग सोसाइटी है जिसका नाम है टॉप सिटी 1 और इसके बड़े आप इश्तिहार भी देखते हैं, टीवी पे चलते हुए भी देखते हैं, अखबारों पे भी आप देखते हैं और बड़ी सक्सेसफुल सोसाइटी इस्लामाबाद की एक तस्वर की जाती है। उसकी इंतज़ामिया ने अपना, ज़ाहिर है उन्होंने अरबों रुपए लोगों से लिए हुए हैं, अब उनके पास आगे जगह नहीं है, तो एयरपोर्ट, न्यू एयरपोर्ट जहाँ से ये मेट्रो वापस मुड़ती है या आप एयरपोर्ट की दीवार से जो गेट है उससे बाहर निकलते हैं, बिल्कुल एयरपोर्ट की दीवार के साथ प्राइवेट लोगों की लैंड पे जो टॉप सिटी 1 है, इस कमर मोहित साहब की जो टीम थी, कोई 300-400 लोग वहाँ गए हैं और उन्होंने लोगों की अमलाक को शदीद नुकसान पहुँचाया और जो लोगों के घर बने हुए थे वो भी गिरा दिए, लोगों की पिकटें जो थीं वो भी गिरा दी और उसमें सारी जो प्राइवेट लैंड थी तकरीबन 350 से 400 कनाल ज़मीन उस पर उन्होंने कब्ज़ा कर लिया। उसके बाद मैं ख़ुद साइट पे गया, ज़ाहिर है एक बड़ी अहम डेवलपमेंट थी टॉप सिटी के नाम के हवाले से। इससे पहले भी कब्ज़े की खबरें आती रही थी कि ये कब्ज़ा करते हैं। सारी सोसाइटीज़ का यही है कि वो गरीब लोगों की ज़मीनें जो हैं या तो औने पौने ख़रीद लेते हैं या अगर वो औने पौने देने पे राज़ी नहीं होते तो वो उस पर कब्ज़ा करने की कोशिश करते हैं। जब मैं गया वहाँ पे तो फुटेज एक मैंने बनाई है, पहले आप मेरे बैकग्राउंड में वो फुटेज देखें कि किस बुरे तरीके से इन्होंने वहाँ पे जाके प्राइवेट लोगों की इमलाक को नुकसान पहुँचाया, मलिया मेट कर दिया और लोग वहाँ बिठा दिए अपने, और जो लफंगे लुचे तलंगे जो थे वो कम से कम 200 से 250 लोग उस मुख्तलिफ़ लोकेशंस पे विद असला उन्होंने बिठाए हुए थे। उसके बाद जिस वक्त थोड़ी सी तहकीक की तो पता चला कि जो टॉप सिटी अपनी ज़मीन कंप्लेन करता है, वो टॉप सिटी ने किस तरह से थोड़ी बहुत जो ज़मीन थी इस 350-400 कनाल के इलाके के अंदर, रकबे के अंदर, वो किस तरह से उन्होंने ख़रीदी थी। पहला इंतकाल इनका हुआ 17 कनाल का। 17 कनाल को टॉप सिटी की मैनेजमेंट ने मुबैना तौर पर पटवारियों और लैंड रिकॉर्ड से मिलके किस तरीके से उसको 175 किया। अब 17 को 175 करना ज़ाहिर आसान था, इन्होंने 17 के आगे सिर्फ 5 का लफ्ज़ लगा दिया और ये 17 कनाल ज़मीन जो थी ये तय हुई थी, टोटल इसकी वैल्यू उन्होंने दी थी 27,50,000 रुपये। एक तो इन्होंने 17 के साथ 5 का लफ्ज़ लगा दिया और दूसरा 27 लाख को तब्दील करके 2,27,50,000 रुपये कर दिया, यानी कि 27 से पहले एक डिजिट उन्होंने 2 का और डाल दिया। उसके बाद सर इन्होंने ज़मीन ख़रीदी 58 कनाल। 58 कनाल को इन्होंने, अच्छा ये जो मैंने पहले बयान किया 17 कनाल को 175 किया, इसकी फॉरेंसिक रिपोर्ट भी आ चुकी है और पंजाब जो फॉरेंसिक लेबॉर्ट्री है उसकी रिपोर्ट है। आप मेरे बैकग्राउंड पे वो रिपोर्ट भी देख रहे हैं, वो मैं आपको साथ साथ दिखा रहा हूँ। वो ओरिजिनल हालत में मैंने खुद देखी है और उसकी कापी मेरे पास मौजूद है, आप उसको देख सकते हैं किस तरीके से उन्होंने किया। उसके बाद सर 58 कनाल ज़मीन जो थी उसको टॉप सिटी की इंतज़ामिया ने रेवेन्यू रिकॉर्ड के साथ मिलके, पटवारियों के साथ मिलके, तहसीलदार के साथ मिलके 273 कनाल किया और ये जो 58 कनाल ज़मीन थी इसकी कीमत जो थी इन्होंने जो ओरिजिनली पे हुई वो ये थी 86,55,550 रुपये। अब उसको इन्होंने क्या किया, 58 को 273 बनाया और जो 86,55,550 का अमाउंट था उसके साथ लगा दिया 3,86,55,550। ये इन्होंने दूसरा काम किया। इसकी भी फॉरेंसिक रिपोर्ट हमारे पास मौजूद है। फॉरेंसिक आया और उसमें बिल्कुल उन्होंने लिखा कि 2 का जो डिजिट है उसमें इजाफा किया गया और साथ ही 58 को 273 कनाल बनाया गया। इसकी भी फॉरेंसिक जो रिपोर्ट है वो हमारे पास मौजूद है। उसके बाद अगला एक काम इन्होंने एक और काम किया जिसमें इन्होंने एक ज़मीन ख़रीदी और ये मौज़ा था जी
ہاں یہ سیم اسی جدھر قبضہ ہوا ہے اسی جگہ پہ ہے. 68 کنال کو انہوں نے 608 بنایا, یعنی کہ 6 اور 8 کے درمیان ایک زیرو ڈال دیا. اور جو ان فیکٹ جو واقعی ان کو جو رقبہ جس کا ان کا سودا طے ہوا تھا, جو انہوں نے پیمنٹ کی تھی وہ 68 کنال کی تھی, اور 68 کنال کی جو پیمنٹ انہوں نے کی وہ تھی 91,31,000 روپے. ٹھیک ہے, اس کو انہوں نے کیا 68 کو 608 کر کے, اس کے ساتھ بھی انہوں نے 91 کے پہلے 7 لگایا, یعنی کہ 7,91,31,000 بنایا. یہ تیسری جو رپورٹ ہے یہ بھی میرے پاس موجود ہے, اور یہ اس کو بھی انہوں نے 7,91,31,000 کا ڈیجٹ انہوں نے اس کو تبدیل کر کے بنا دیا. یہ ساری رپورٹیں, یہ ساری فورنزک رپورٹیں لینڈ ریکارڈ کو مل چکی ہیں, ڈی سی پنڈی کو مل چکی ہیں, کمشنر پنڈی کو مل چکی ہیں, جو لینڈ کا ریکارڈ رکھنے والے سینئر حکام ہیں ان کو مل چکی ہیں. لیکن حیرت کی بات یہ ہے کہ ٹاپ سٹی کے خلاف کوئی کارروائی عمل میں نہیں لائی جاتی. حالانکہ جو فورجری ہے اس کا بالکل ایک سمپل سا دفعہ ہے, اس کی پروسیڈنگ ہے, کرمنل پروسیڈنگ ہے, 468 471 یہ 2 دفعے امپوز ہوتے ہیں ان کے اوپر ایف آئی آر ہونی چاہیے تھی. اینٹی کرپشن نہ دیتی تو پولیس دیتی, لیکن کوئی فردر پروسیڈنگ نہیں ہوئی. اس کے بعد انہوں نے کیا کیا کہ یہ 3 دن پہلے, یہ رات کو جسٹ افطاری سے پہلے یہ اپنی زمینیں انہوں نے کہا کہ جی ہماری زمینیں, اس کو کلیئر کرنے کے لیے یہ وہاں گئے, اور انہوں نے وہاں پہ جا کے عام لوگوں کے اوپر تشدد بھی کیا, اور ساتھ ساتھ ان کو جگہ سے بے دخل کیا اور جگہ پہ خود بیٹھ گئے. اب اس پہ تھوڑی سی تحقیق کی اور پتہ چلا کہ سوشل میڈیا پہ بھی کیونکہ چلنا شروع ہو گیا تھا, تو پتہ چلا کہ صادق سنجرانی صاحب کی زمین اس کے ساتھ ملکہ ہے اور اس کے اوپر انہوں نے قبضہ کیا. تو میری آف دا ریکارڈ بات ہوئی صادق سنجرانی صاحب سے, لیکن ان کے علاوہ میری دوسرے لوگوں نے بھی مجھے بتا دیا تھا کہ ایسی کوئی بات نہیں ہے, صادق سنجرانی صاحب کی زمین یہاں پہ نہیں تھی, اور نہ ہی کوئی ایسی ان کی زمین پہ قبضہ ہوا ہے. اور پھر میری صادق سنجرانی صاحب سے بھی بات ہوئی تو انہوں نے کہا جی میری کوئی زمین یہاں پہ ایگزسٹ نہیں کر رہی, نہ ہی میری کوئی اس زمین سے تعلق ہے. لیکن اس کے علاوہ بہت سارے پرائیویٹ لینڈ اونرز ہیں جو اس کے متاثرین ہیں اس وقت, اس کے اوپر انہوں نے قبضہ کیا ہے. اور پھر سوشل میڈیا اور باقی ٹویٹر پہ جب مہم چلی اور ساتھ ساتھ فیس بک پہ واٹس ایپ پہ چیزیں چلیں, تو پھر ٹاپ سٹی نے ایک ریبٹل جاری کیا اور انہوں نے کہا کہ جی اس میں کوئی ایسی خبروں میں صداقت نہیں ہے, ہماری اپنی زمین ہے فلانا فلانا. لیکن انہوں نے اس چیز کو اون کر لیا کہ بہرحال یہ ہماری زمین ہے اور ہم نے اس پہ اوپر قبضہ کیا ہے. ایک ان کا پریس ریلیز آیا. اس کے بعد میری بات ہوئی سی پی او پنڈی عمر سعید ملک سے, بیکاز 10 سے زیادہ 15 کالز ہوئیں اس وقت جس وقت یہ قبضہ کر رہے تھے, اور دوسرے دن اور رات میں ہی 10 سے زائد اپلیکیشن انکروچمنٹ کی, لینڈ گریبنگ کی وہاں پہ چلی گئیں تھانے کے اندر. اور جس وقت میری بات ہوئی اس وقت تک عمر سعید ملک جو سی پی او پنڈی ہیں ان کے نوٹس میں چیزیں نہیں تھیں. اور جب میری بات ہوئی ان سے تو انہوں نے پھر اس چیز کو انڈورس کیا, آگے کیا, اور جو درخواستیں ہیں ان کے نوٹس میں آئیں. لیکن ابھی تک پولیس نے کوئی کارروائی نہیں کی, نہ کوئی ایف آئی آر ہے, کوئی چیز نہیں ہے. لیکن یہ میں آپ کو بتاؤں کہ یہاں پہ جو ٹاپ سٹی کا اگلا فیز ہے جس کے لیے انہوں نے یہ سارا کچھ یہ ڈرامہ کیا ہے, انویسٹرز کے ظاہر پیسے ہیں, ان کے اوپر پریشر ہے, کوئی سیف انویسٹمنٹ نہیں ہے یہاں پہ, ان کے پاس کوئی آگے فردر لینڈ نہیں ہے. جو انہوں نے لوگوں سے ہزاروں پلاٹس کے پیسے لیے ہوئے ہیں, اربوں روپے, وہ ان کو واپس دینے پڑیں گے, اور یہ زمین ان کے پاس نہیں ہے. یہ تھی ان کے حوالے سے, ٹاپ سٹی کے حوالے سے ساری انفارمیشن. اور جو میں نے خود کلیکٹ کی, میں خود جگہ پہ جا کے جو ویڈیو آپ نے دیکھی, جو فورنزک رپورٹس آپ نے دیکھی, یہ ساری چیزیں دیکھنے کے بعد یہ سارا کچھ یہ میں نے آپ کے سامنے رکھا ہے. بہرحال آپ اسلام آباد, پنڈی, پورے پاکستان سے جہاں کہیں سے بھی آپ ہیں, دیکھ بھال کے چیزیں کریں, سوچ سمجھ کے چیزیں جگہ وزٹ کر کے, انتقال وغیرہ ہر چیز دیکھ کے آپ اپنا پلاٹ خریدیں. کیونکہ یہ جمع پونجی جو آپ پوری زندگی لگا کے غریب لوگ اکٹھی کر کے ان لوگوں کے حوالے کرتے ہیں, ان کے اندر کوئی چیز, کوئی احساس نام کی چیز نہیں ہے. یہ صرف اور صرف آپ کے جیب سے پیسے نکالتے ہیں اور اس کے بعد 8 10 سال آپ کو رلاتے رہتے ہیں. اللہ کرے کہ آپ جہاں بھی انویسٹمنٹ کریں وہ بڑی سیف ہو, لیکن دیکھ بھال کے کریں. اپنا گرد و نواح کے لوگوں کا سب کا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. ناصر.